ناز میڈیا اردو میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ اس ویڈیو کو پیش کرنے میں تعاون کیا ہے۔ عمرہ کا فریضہ ادا کیجیے شبیر ٹورس اینڈ ٹریولس کے ساتھ رحمتوں برکتوں کی سعادت کے ساتھ۔ ہمارا پتہ ہے نائی کمان وائٹ ہاؤس کے قریب، اب وزٹ لنک جینز شو روم بیدر۔ یونائٹیڈ ہاسپٹل سپنا ملٹی پلیکس کے قریب گمپا روڈ بیدر۔ ہیلنگ ٹری ہاسپٹل ملٹی سپر اسپیشلٹی بیدر۔ احمد ٹورس اینڈ ٹریولس حج اور عمرہ سروسز، آپ کی خدمت ہمارے نظر میں کسی عبادت سے کم نہیں، آپ کا اعتماد ہی ہماری کامیابی ہے۔ نارمل ہے پانی کا بوٹل